Modelliyam haqiqiy merosxo'rni sen o'ldirganingni bilsa. Qizil daftarim bor-ku. Ha, O'shani bilarding-a? ha, bilardim. Ko'zim ochiqlik paytimda ba'zida biron nimalar yozib. Undan hamma narsani kutish mumkin. U ham o'ziga yarasha ayyor. Sen Ha. Xayriya daf bo'ldi oyi. Ketar jafosida. Meni Hali bu ish hal bo'lgani yo'q. Hal bo'lishi bilan albatta sizga aytaman. ha? Qalaysan? Ukam tuzal. Qara, sen nimanidir bilasan. Xotin, Yo'q. lekin mendan yashiryapsan. yashirganim yo'q. Sizlardan bezovta qilyapman. Alaykum assalom. Sizlarga bir ikkita savollarim bor edi. Maylimi? नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है। और अगर इसने माफ़ी की तो अब वो एक ताकतवर बन के अपनी मोहब्बत तो जीतेगी, लेकिन इंतकाम नहीं लेगी। तो इंतकाम लेने इसको नहीं चाहिए, और हो सकता है कि इसका ये फैसला दुरुस्त हो, क्योंकि इससे दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है।
اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی، تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے مگر اس کا مقصد خاص ہے، ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کی خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا معافی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی، تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے مگر اس کا مقصد خاص ہے، ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کی خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا معافی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی، تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے
दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है। और अगर इसने माफ़ी की तो अब वो एक ताकतवर बन के अपनी मोहब्बत तो जीतेगी, लेकिन इंतकाम नहीं लेगी। तो इंतकाम लेने इसको नहीं चाहिए, और हो सकता है कि इसका ये फैसला दुरुस्त हो, क्योंकि इससे दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है। और अगर इसने माफ़ी की तो अब वो एक ताकतवर बन के अपनी मोहब्बत तो जीतेगी, लेकिन इंतकाम नहीं लेगी। तो इंतकाम लेने इसको नहीं चाहिए, और हो सकता है कि इसका ये फैसला दुरुस्त हो, क्योंकि इससे दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से
اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے، مگر اس کا مقصد خاص ہے۔ ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کے خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا ماپی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل سے کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی۔ تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی، بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے، مگر اس کا مقصد خاص ہے۔ ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کے خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا ماپی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل سے کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی۔ تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی، بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے
اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے مگر اس کا مقصد خاص ہے۔ ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کی خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا معافی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی۔ تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے ایان ایک طاقتور سیاستدان کا بیٹا ہے جو اپنے والد کی وراثت سنبھالنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دولت، شہرت اور طاقت اس کے قدموں میں ہے، لیکن بچپن کی ایک دلخراش یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل، ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی، ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کے یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے مگر اس کا مقصد خاص ہے۔ ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کی خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا معافی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی۔ تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ ایک اچھی خلوص اور سچی محبت کا جذبہ پیدا کرے گا، جس سے دنیا کو بھی ایک نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ نیا سبق مل جائے گا۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है। और अगर इसने माफ़ी की तो अब वो एक ताकतवर बन के अपनी मोहब्बत तो जीतेगी, लेकिन इंतकाम नहीं लेगी। तो इंतकाम लेने इसको नहीं चाहिए, और हो सकता है कि इसका ये फैसला दुरुस्त हो, क्योंकि इससे दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश याद अपनी माँ की पुरस्रार मौत ने उसके दिल में खला पैदा कर दिया है। इस दौरान जीमल एक ज़हीन और बाहौसला लड़की एक स्कॉलरशिप के ज़रिए अयान के यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है। वो बज़ाहिर एक अहम लड़की है, मगर उसका मकसद ख़ास है। अयान के बाप से उसे अपने ख़ानदान की तबाही का इंतकाम लेना। जब अयान और जीमल की मुलाकात होती है तो अयान बहुत ज़्यादा जीमल को पसंद करने लग जाता है। एक कशमकश से भरपूर मोहब्बत का आगाज़ होता है। जीमल को अयान के खलूस से मोहब्बत होने लगती है, लेकिन इंतकाम का ज़हर उसे पीछा नहीं छोड़ता। अयान भी जीमल की सच्चाई जानने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने वालिद के सच पर सवाल उठाने लगता है। जब जीमल की असलियत सामने आती है तो दोनों की मोहब्बत और धोखे के जंग में फंस जाते हैं। आखिरकार जीमल को फैसला करना है, क्या वो इंतकाम के लिए मोहब्बत को कुर्बान करेगी या मापी से ताकतवर बनकर एक नई तारीख रकम करेगी। तो ये अब जीमल के लिए बहुत बड़ा मुश्किल सवाल है। क्या अगर इसने इंतकाम लिया तो अपना मोहब्बत कुर्बान कर देगी, क्योंकि जीमल से किया बयान से सच्ची मोहब्बत होने लगी है। और अगर इसने माफ़ी की तो अब वो एक ताकतवर बन के अपनी मोहब्बत तो जीतेगी, लेकिन इंतकाम नहीं लेगी। तो इंतकाम लेने इसको नहीं चाहिए, और हो सकता है कि इसका ये फैसला दुरुस्त हो, क्योंकि इससे दुश्मनियाँ और नहीं बढ़ेगी, बल्कि एक दूसरे के माबैन ये एक अच्छी खुलूस और सच्ची मोहब्बत का जज्बा पैदा करेगा, जिससे दुनिया को भी एक नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। नया सबक मिल जाएगा। तो इस ड्रामे सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे अयान एक ताकतवर सियासतदान का बेटा है जो अपने वालिद की विरासत संभालने के लिए तैयार किया जा रहा है। दौलत, शोहरत और ताकत उसके कदमों में है, लेकिन बचपन की एक दिलखराश
یاد اپنی ماں کی پراسرار موت نے اس کے دل میں خلا پیدا کر دیا ہے۔ اس دوران زیمل ایک ذہین اور باحوصلہ لڑکی ایک اسکالرشپ کے ذریعے ایان کی یونیورسٹی میں داخل ہوتی ہے۔ وہ بظاہر ایک عام لڑکی ہے مگر اس کا مقصد خاص ہے، ایان کے باپ سے اسے اپنے خاندان کی تباہی کا انتقام لینا۔ جب ایان اور زیمل کی ملاقات ہوتی ہے تو ایان بہت زیادہ زیمل کو پسند کرنے لگ جاتا ہے۔ ایک کشمکش سے بھرپور محبت کا آغاز ہوتا ہے۔ زیمل کو ایان کی خلوص سے محبت ہونے لگتی ہے، لیکن انتقام کا زہر اسے پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایان بھی زیمل کی سچائی جاننے کے بعد اپنی زندگی اور اپنے والد کے سچ پر سوال اٹھانے لگتا ہے۔ جب زیمل کی اصلیت سامنے آتی ہے تو دونوں کی محبت اور دھوکے کے جنگ میں پھنس جاتے ہیں۔ آخرکار زیمل کو فیصلہ کرنا ہے، کیا وہ انتقام کے لیے محبت کو قربان کرے گی یا معافی سے طاقتور بن کر ایک نئی تاریخ رقم کرے گی؟ تو یہ اب زیمل کے لیے بہت بڑا مشکل سوال ہے۔ کیا اگر اس نے انتقام لیا تو اپنا محبت قربان کر دے گی، کیونکہ زیمل سے کیا بیان سے سچی محبت ہونے لگی ہے، اور اگر اس نے معافی کی تو اب وہ ایک طاقتور بن کے اپنے محبت تو جیتے گی لیکن انتقام نہیں لے گی۔ تو انتقام لینے اس کو نہیں چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کا یہ فیصلہ درست ہو، کیونکہ اس سے دشمنیاں اور نہیں بڑھے گی بلکہ ایک دوسرے کے مابین یہ